بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أو قرآن ونما سمجي آسان طريقے سے 3 منٹ سیریز میں سبق نمبر 15 بھی جس میں ہم عربی گرامر سیکھیں گے. اس سبق کے ختم تک ہم 64 ایسے الفاظ سیکھ چکے ہوں گے جو قرآن کریم میں تقریباً 22,250 بار آتے ہیں. الحمد للہ. گرامر کو سیکھنے کے دوران TPI ضرور استعمال کیجیے، یعنی سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے اور مل کر کیجیے. آج کے سبق میں ہم حرف جر فی یعنی میں لیں گے، جو آتا ہے ہی، ہم، کا، ای، کم، نا اور ہا کے ساتھ تقریباً 1,700 بار قرآن کریم میں. فی یعنی میں، مثلاً فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں. فی کا ترجمہ میں، تو فی کا اس میں. ترجمہ کیجئے پھر آپ لوگ، فی ہی اس میں، فی ہم ان سب میں، فی کا آپ میں، فی یا مجھ میں. فی اور یا مل کر ہو گیا فی یا. اوکے. فی کم آپ سب میں، فی نا ہم میں. ایک بار اور، فی ہی اس میں، فی ہم ان سب میں، فی کا آپ میں، فی یا مجھ میں. فی کم آپ سب میں، فی نا ہم سب میں. ماشاء اللہ. اب لیتے ہیں ہم عربی بول چال، مگر اس سے پہلے ہم لیں گے نیا لفظ خیر یعنی بھلائی. ہم میں سے ہر ایک میں کچھ نہ کچھ بھلائی موجود.